السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ یسرن قرآن کا یہ ہمارا پارٹ نمبر 41 ہے، اور یہ قرآن سیکھنے کا یہ ہمارا پارٹ نمبر 69 ہے۔ یہ ہے درود شریف، یعنی درود ابراہیم ہے یہ۔ اس کو نماز التحیات کے بعد اس کو پڑھتے ہیں، تو التحیات ہم لوگوں نے پڑھ لیا ہے، اب اس کو درود ابراہیم، آج یہ درود ابراہیم کی باری ہے تو آج اس کو ہم پڑھیں گے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پہلے رواں پڑھ رہا ہوں، پھر بعد میں ہجے کروں گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت وعلی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ الف لام زبر ال، لام کھڑا زبر لا، ہے میم پیش ہوں، میم زبر ما۔ اللہم سواد لام زبر صل، لام زیر لی، صلی، عین زبر آ، لام کھڑا زبر لا، علی، میم پیش مو، ہے میم زبر حام، میم زبر ما، دال وازر دیوں، محمد وازبر وا، عین زبر آ، لام کھڑا مد زبر لا، وعلا، اس کو تھوڑا کھینچ دیں گے، الف کھڑا زبر آ، لام زیر لی، علی، میم پیش مو، ہے میم زبر حام، میم زبر ما، دال دو زیر دین، محمد، تشدد والے کو دو مرتبہ پڑھتے ہیں۔ کاف زبر کا، میم علی زبر ما، کما، سواد لام زبر سل، لام یہ زبر لئی، تے زبر تا، سل لئی تا، عین زبر آ، لام کھڑا مد زبر لا، علا، الف بی زیر اب، رے کھڑا زبر را، ہے یہ زیر ہی، میم زبر ما، ابراہیم، وا زبر وا، عین زبر آ، لام کھڑا مد زبر لا، و علا، الف کھڑا زبر آ، لام زیر لی، علی، علی بی زیر اب، رے کھڑا زبر لا، را، ہے یہ زیر ہی، میم زبر ما، ابراہیم، الف نون زیر ان، نون زبر نا، کاف زبر کا، ان کا، ہے زبر ہا، میم ای زیر می، دال میم پیش دم، حمیدم، میم زبر ما، جیم ای زیر جی، دال دو پیش دن، مجیدن، رکیں گے تو مجید ہو جائے گا، یہ دال جو ہے وہ ساکن ہو جائے گا۔ الف لام زبر ال، لام کھڑا زبر لا، ہے میم پیش ہم، میم زبر ما، اللہم، بے علی زبر با، رے قبض رک، بارک، عین زبر آ، لام کھڑا زبر لا، علا، میم پیش مو، ہے میم زبر حام، میم زیر می، دال وازر دیوں، محمد، وا زبر وا، عین زبر آ، لام کھڑا زبر لا، و علا، مد ہے، تھوڑا سا کھینچ دیں گے اس کو، الف کھڑا زبر آ، لام زیر لی، علی، میم پیش مو، ہے میم زبر حام، میم زبر ما، دال دو زیر، دال دو زیر دین، محمد، کاف زبر کا، میم علی زبر ما، کما، بے علی زبر با، رے کاف زبرک، تے زبر تا، بارک تا، عین زبر آ، لام کھڑا مد زبر لا، علا، علی، الف بے زیر اب، رے کھڑا زبر آ، ہے ای زیر ہی، میم زبر ما، ابراہیم، وا زبر وا، عین زبر آ، لام کھڑا مد زبر لا، و علا، الف کھڑا زبر آ، لام زیر لی، علی، الف بے زیر اب، رے کھڑا زبر آ، ہے ای زیر ہی، میم زبر ما، ابراہیم، الف نون زیر ان، نون زبر نا، کاف زبر کا، ان نا کا، ہے زبر ہا، میم ای زیر می، دال دو، دال میم پیش دم، حمیدم، میم پیش، میم زبر ما، جیم ای زیر جی، دال دو پیش دن، مجیدن، رکیں گے تو مزید۔ یہ بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ہمارے اس یوٹیوب چینل پر اگر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئکن کو پریس کر دیں، تاکہ ہمارے ہر آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ۔